جو پاکستانی دل برداشتہ ہو گئے کہ ہم سیمی فائنل سے نکل گئے، نہیں بالکل ایسی بات نہیں ہے، ہمارے پاس ابھی بھی چانس ہے، لیکن تھوڑا سکور اور ٹیبل کو دیکھ کے، رن ریٹ کو دیکھ کے تھوڑا دماغ لڑانا ہوگا. مطلب اگر پہلا چانس یہ ہے کہ اگر پاکستان پہلی بیٹنگ کرتے ہوئے 380 یا 370 سکور کرے، پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 380-370 جو ہو سکتا ہے، کوئی ناممکن بات نہیں ہے، اگر اتنا سکور کرے اور پھر دوبارہ جب بنگلہ دیش کی بیٹنگ آتی ہے تو بنگلہ دیش بیٹنگ کرنے سے انکار کر دے کہ ہم نے نہیں کھیلنا ہے، تو پاکستان فائنل میں پہنچ سکتا ہے. یہ ہمارا پہلا چانس ہے جو ہم ایزیلی یہ ہم حاصل کر سکتے. دوسرا چانس ہمارے پاس یہ ہے کہ انگلینڈ یا نیوزی لینڈ کی ٹیم آج یا کل میں، دو دن میں، خود اس میں سے ایک ٹیم خودکشی کرے یا انکار کر دے، یا ان کا گورنمنٹ یا ان کا ٹیم ختم ہو جائے، تب بھی ہمارا چانس ہے. دو چانسز ہیں، بس دعا کریں، دعا پہ جو ہے نا ہو سکتا ہے ہم فائنل میں ہو جائے. اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ لوگ اگر 10 بندوں کو سینڈ کرو گے، 10 اپنے پسندیدہ خوبصورت فرینڈ کو، 10 آدمیوں کو سینڈ کرو گے تو یہ چانس بن سکتا ہے، نہیں تو نہیں.